فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ولم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما صدق الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه آمین یا رب العالمین. یہ بات میں متعدد مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ سورہ نساء میں تین مضامین کی لڑیاں ہیں جو باہم گتھی ہوئی ہیں. ایک خطاب ہے اہل ایمان سے جس میں کہ انہیں مثبت احکامات دیے جا رہے ہیں اپنی معاشرتی اور سیاسی زندگی کو کن بنیادوں پر استوار کرو. پھر ایک خطاب جو ہے وہ اہل کتاب سے ہے جیسے کہ سورہ بقرہ سورہ آل عمران میں بھی ہے. پھر تیسرا خطاب منافقین سے ہے جو اس سورہ مبارکہ کا سب سے اہم حصہ اور سب سے طویل حصہ ہے. چنانچہ امت مسلمہ سے خطاب ہوا پہلے ایک آیت نمبر 1 سے 43 تک، پھر 127 سے 135 تک، پھر آیات 58 اور 59 میں، اور پھر آخری آیت میں 176 میں آئے گا ذکر.
اہل کتاب سے دو جگہ پر گفتگو ہوئی ہے، آیات 44-57 اور آیات 153-175. باقی منافقین کا حصہ جو ہے جو سب سے زیادہ طویل ہے، اس وقت ہم اس کا مطالعہ کر رہے ہیں آیت نمبر 60 سے لے کر 126 تک، اور پھر ذکر آئے گا دوبارہ 136-153. اس اعتبار سے اس سورہ مبارکہ کا بڑا حصہ جو ہے وہ منافقین کے ذکر پر یا ان سے بالواسطہ خطاب پر یا ان کی نشاندہی پر یا ان کے ضمن میں مسلمانوں میں جو دو اختلافی رائے پیدا ہو سکتی تھی ان پر، یا ان کے ضمن میں جو قتل اور قتال فی سبیل اللہ کے ضمن میں کوتاہی ہو سکتی تھی ان پر، ان تمام چیزوں پر بحث کی گئی. میں اس سے پہلے کہ آج آگے بڑھوں، میں آپ کو بتا دینا چاہتا ہوں کہ جو پچھلا ہمارا درس تھا اس کی پہلی آیت تھی فما لکم فی المنافقین فئتین واللہ ارکسہم بما کسبوا اتریدون ان تهدوا من اضل اللہ ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا. اے مسلمانوں، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ تم منافقین کے بارے میں دو گروہ بن گئے ہو، حالانکہ اللہ نے انہیں تلپٹ کر دیا، الٹ دیا ان کے اعمال ان کی بدعمالی کے سبب سے. اتریدون ان تهدوا من اضل اللہ، کیا تم یہ چاہتے ہو کہ جن کی گمراہی پر اللہ کی مہر لگ چکی ہے اسے ہدایت دو؟ فلن تجد له ومن یضلل اللہ فلن تجد له سبیلا، اور جو کوئی بھی جس کی بھی گمراہی پر اللہ کی طرف سے مہر لگ جائے تو وہ اس کے لیے پھر کوئی راستہ نہ پاؤ گے. میں نے اس ضمن میں عرض کیا تھا کہ یہ سارا معاملہ جو ہے منافقین سے متعلق ہے، بالخصوص اس حوالے سے کہ وہ ہجرت مدینہ کے لیے تیار نہیں ہو رہے تھے. کچھ مکے میں ہیں، کچھ کسی اور قبیلے میں ہیں، کچھ کسی اور قبیلے میں ہیں، کچھ کسی اور قبیلے میں ہیں، لیکن جب مدینہ کی ہجرت جو ہے وہ فرض کر دی گئی. اس سے پہلے جو ہجرت تھی، ہجرت حبشہ، وہ آپشنل تھی، بلکہ وہ ایک طرح کی رعایت دی گئی تھی کہ جن لوگوں سے مکے میں جو پرسیکیوشن ہو رہا ہے، جو ٹارچر کیے جا رہے ہیں، وہ برداشت سے باہر ہو رہا ہے ان کے، انہیں اجازت ہے کہ وہ چاہے تو حبشہ کی طرف ہجرت کر جائیں. یہ کوئی واجب نہیں تھا، لازم نہیں تھا. جو وہاں ڈٹے کھڑے رہ سکتے ہو انہیں وہیں پر ڈٹے کھڑے رہنا چاہیے، برداشت کرنا چاہیے، جھیلنا چاہیے. لیکن نہیں، آپ اگر اس کی ہمت نہیں پاتے تو چلے جائیں، اللہ تعالیٰ کی زمین وسیع ہے، کشادہ ہے. تو اس پہلو سے ہجرت مدینہ اس کے بالکل برعکس ہے، وہ لازم تھی، فرض تھی. اور اس کی وجہ کیا ہے کہ دعوت و تحریک نبوی علیہ صاحب الصلاۃ والسلام جو ہے اس کا اب یہ جو دور آ رہا تھا وہ اصل میں اقدام کا دور تھا. اب پوری طاقت مجتمع کر کے مشرکین مکہ، اس لیے کہ خاص طور پر مکے کے مشرکین جو ہیں انہیں کہا گیا ہے سورہ توبہ میں کہ یہ لوگ در حقیقت کیا ہیں؟ ائمت الکفر. تو ائمت الکفر جو ہیں، جو سردار ہیں، اگر ان کی بے قنی نہ ہو تو ظاہر بات ہے کہ بقیہ جو سبرز ہیں، یوں سمجھیے کہ پورا کا پورا جزیرہ نما عرب جو ہے وہ مکے کے مقابلے میں سبرز کی حیثیت رکھتا تھا، ان کی حیثیت نہیں تھی. دینی، مذہبی، سیاسی، معاشی یہ مرکز جو ہے، اگرچہ کوئی فارمل گورنمنٹ نہیں تھی آل عربیا کی، لیکن یہ کہ پورے عرب کا، پورے پیننسولا کا دینی، مذہبی، سیاسی اور معاشی جو مرکز ہے وہ مکہ مکرمہ تھا. اب اس کی طرف ایک پوری پیش رفت ہونے والی تھی، لہذا ہجرت مدینہ کو فرض کیا گیا. تو یہ اصل میں اگر تو سارا سیاق و سباق پیش نظر رہے تب تو یہ رائے جو میں نے آپ کو دی ہے میں اس پر اب بھی جاسب ہوں، لیکن ایک صاحب نے مجھے ایک حدیث کا حوالہ دیا ہے تو میں چاہتا ہوں کہ آپ کے علم میں آئے بغیر میں اس سے آگے نہ بڑھوں. روا مسلم، حضرت امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ وہ روایت کرتے ہیں، عن زید ابن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت زید ابن ثابت سے، ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم خرج الى احد فرجع ناس ممن کان معه، کہ حضور جب احد کی طرف نکلے تھے مشرکین سے جنگ کے لیے غزوہ احد میں، تو وہاں سے کچھ لوگ واپس چلے آئے تھے. وکان اصحاب النبی صلی اللہ علیہ وسلم فیہم فرقتین، تو ان دونوں کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں دو جماعتیں پیدا ہو گئیں. فقال بعضهم نقتلهم، ایک بعض لوگوں کی رائے یہ ہوئی کہ انہیں قتل کر دیا جانا چاہیے.
وقال بعضهم لا, اور بعض نے کہا نہیں قتل نہیں کرنا چاہیے. فنزلت, تو یہ آیت نازل ہوئی, فما لکم فی المنافقین فئتین. یہی روایت جو ہے امام احمد ابن حنبل بھی لائے ہیں, اس میں تھوڑا سا فرق ہے کہ اس میں سے ایک گروہ نے کہا تھا فرقۃ تقول نقتلہم وفرقۃ تقول لا ہم المومنون, نہیں انہیں قتل نہیں کرنا ہے اس لیے کہ وہ مومن ہیں. فانزلہ, تو اللہ نے یہ آیت نازل کی, ما لکم فی المنافقین فئتین, تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ منافقین کے بارے میں تم دو گروہوں میں منقسم ہو گئے ہو. یہ اصل میں اگر تو احد سے متعلق آیت ہوتی تو اس کا اصل مقام جو ہے سورہ آل عمران تھا. میں حیران ہوتا ہوں کہ سورہ آل عمران میں ان کا ذکر براہ راست آیا ہی نہیں, حالانکہ بڑا واقعہ تھا, لیکن یہ کہ کوئی ذکر اس کا موجود نہیں ہے. خفیف سا اشارہ موجود ہے کہ کچھ لوگوں سے کہا گیا آؤ نکلو اللہ کی راہ میں جنگ کرو یا کم سے کم دفاع کرو, تو انہوں نے کہا نہیں ہم نہیں سمجھتے کہ جنگ ہوگی. تو یہ تو معلوم ہوتا ہے ایسے لوگ تھے جو ابھی مدینے سے نکلنے سے قبل کی کوئی بات ہو رہی تھی, کہ جبکہ حضور ابھی مدینے سے باہر تشریف نہیں لائے اور اس وقت کچھ لوگ رک رہے تھے اور انہیں اہل ایمان جو ہیں وہ انہیں تشویق اور ترغیب دلا رہے تھے کہ نکلو, اب کم سے کم یہ ہے کہ اول تو ہمیں اللہ کی راہ میں قتال کرنا ہی ہے. غزوہ بدر اس سے پہلے ہو چکا ہے, قتال کا مرحلہ شروع ہو چکا ہے, اور جو عمل انقلاب نبوی ہے صلی اللہ علیہ وسلم اپنے آخری مرحلے میں داخل ہو چکا ہے, تو آپ قتال کرو, ورنہ کم سے کم یہ کہ اب تو تمہارے مدینے کے سر پر آ کر بیٹھ گیا ہے دشمن, تو اب ان سے کم سے کم دفاع تو کرو, نکلو تو صحیح, مدینے کا تو دفاع کرنا ہے. یعنی اگر مثبت طور پر تمہارے خیال میں یہ ضروری نہیں ہے کہ اسلام کے غلبے کے لیے جنگ و جدل کوئی مناسب کام ہے یا ضروری کام ہے, یہ منافقین کا قول ہم سب پہلے پڑھ چکے ہیں, لیکن یہ کہ اگر تمہارے نزدیک ایسا نہیں بھی ہے تو اب جب کہ دشمن دروازے پر آ کر بیٹھ گیا ہے تو کم سے کم دفاع تو کرو. تو انہوں نے اس وقت جواب یہ دیا کہ نہیں ہمارے خیال میں جنگ ونگ نہیں ہوگی, ایسے ہی بس ان کا تو در حقیقت یہ کوئی جسے آپ کہتے ہیں نورا کشتی والا معاملہ ہے, جنگ نہیں ہوگی. یہ اشارہ جو ہے صرف سورہ آل عمران میں, باقی اس کا کوئی اشارہ نہیں ہے. اور یہ کہ اگر اتنا بڑا اختلاف اس وقت نرما ہوا ہوتا تو ظاہر بات ہے کہ پھر بتایا جاتا کہ پھر ان کا فیصلہ کیا ہوا. ایک گروہ کی رائے یہ تھی کہ قتل نہیں کرو, ایک گروہ کی رائے یہ تھی کہ نہیں وہ مسلمان ہے مومن ہے قتل نہیں کرو گے, تو پھر فیصلہ کیا ہوا. آخر اس سے پہلے آپ کو معلوم ہے, اس سے پہلے نہیں اس کے بعد بنو قریظہ کے دور میں جو ہے بنو قریظہ کے کتنے آدمی قتل کیے گئے. اب وہ تاریخ کا اتنا بڑا واقعہ ہے کہ سیرت کی کتابوں میں بھی اس کا بڑا واضح تذکرہ موجود ہے, پوری دنیا میں بھی اس کو ایکسپلوائٹ کیا گیا ہے کہ دو قبیلے جو تھے بنو نظیر اور بنو قینقاع انہیں تو صرف ملک بدر کرنے پر اکتفا کی گئی, تم مدینہ چھوڑ کر نکل جاؤ, لیکن تیسرے قبیلے بنو قریظہ کا تو معاملہ یہ کیا گیا کہ ان کے تمام اموال جائیداد تمام ضبط, ان کے بوڑھے ان کے بچے ان کی بیویاں غلام اور لونڈیاں اور ان کے جو بھی ایسے افراد تھے کہ جو جنگ میں حصہ لے سکتے تھے ان کے سر قلم کر دیے گئے. تو اتنا بڑا واقعہ, لیکن یہ بھی اتنی بڑی تعداد نہیں تھی. یہ تو جو احد کے میدان سے بھاگے وہ تو 300 تھے. اب 300 کے قتل کا اگر معاملہ ہوتا تو یقیناً وہ تو پھر بہت بڑا واقعہ ہوتا تاریخ کا, لیکن اس کا ذکر نہیں ہے. بنا بری میں تو اپنی رائے پر میں یعنی جازم ہوں کہ یہ پورا اصل میں سیاق کلام جو ہے یہ ہجرت کے حوالے سے منافقت کا ہے, کہ جو ہجرت کے لیے تیار نہیں ہے انہیں اپنے گھر بار اپنا وطن اپنا قبیلہ اپنا علاقہ یا وہاں اپنی جائیداد اور اپنے رشتہ دار یہ اگر زیادہ پسند ہیں اللہ اور اس کے رسول کی راہ میں جنگ کرنے سے, تو ظاہر بات ہے کہ پھر وہ منافق ہیں مومن نہیں ہیں. یہ اس سلسلے کی گفتگو ساری ہو رہی ہے اور اب آج بھی ہوگی. لہذا اس سیاق کلام کے اعتبار سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ وہ حدیث مرفوع بھی نہیں ہے, حضور کا قول نہیں ہے یہ, بلکہ یہ ایک صحابی کا قول ہے جسے ہم اثر کہتے ہیں. حدیث جو ہے وہ دو چیزوں کے مجموعے کا نام ہے, اخبار اور احادیث. اخبار جمع ہے خبر کی, اخبار اور آثار, اور آثار جمع ہے اثر کی. یہ سے اثر آثار آثار قدیمہ. تو اخبار وہ کہلاتی ہیں کہ جن میں حضور کا کوئی قول ہو یا حضور کا کوئی عمل نقل کیا گیا یا پھر حضور کے سامنے کوئی کام ہوا یا آپ کے علم میں آیا اور آپ نے روکا نہیں, اس کو کہتے ہیں کہ آپ کا قول یا آپ کا عمل یا آپ کی تقریر. تقریر کے معنی یہ تقریر کرنا نہیں ہے بلکہ برقرار رکھنا, کہ اگر کوئی چیز آپ کے سامنے ہوئی
اور آپ نے اسے غلط قرار نہیں دیا تو برقرار رکھا, تو یہ بھی ایک دلیل ہے کہ یہ چیز جائز ہے اور صحیح ہے. تو یہ اخبار کہلاتے ہیں, حضور کا قول, حضور کا فعل اور حضور کی تقریر. صحابی کا قول, صحابی کا فعل اور صحابی کی تقریر, یہ اثر کہلاتی ہے, آثار اس کی جمع ہے. تو اخبار و آثار دونوں کو جمع کر کے ہم حدیث کہتے ہیں. لہذا یہاں پر یہ جو ہے اصل میں حدیث رسول نہیں ہے, بلکہ یہ اثر ہے, یہ ایک صحابی کا قول ہے. اور اس کے ضمن میں جو بہت ہی فیصلہ کن بات ہے وہ شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کہی ہے کہ عام طور پر شان نزول کی جو احادیث ہیں, اور ظاہر بات ہے کہ وہ اکثر و بیشتر مرفوع نہیں ہے, صحابہ کے اقوال ہیں, تو ان کا معاملہ یہ ہے کہ صحاب جو ہمارے مفسرین ہیں متقدمین, وہ اس کو اس اعتبار سے بھی کہہ دیتے ہیں کہ یہ آیت اس قسم کے معاملات میں نازل ہوئی, یعنی معین اسی واقعے پر نہیں بلکہ اس نوعیت کے معاملے میں واقع ہوئی. تو چونکہ نوعیت کے اعتبار سے وہاں بھی یہ ہوا کہ اختلاف ہوا, لیکن یہ ہے کہ اس حوالے سے اس کو شمار کر لیا گیا ہے گویا کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی, حالانکہ اس آیت کے نزول کا زمانہ جو ہے اس پورے, آپ کو معلوم ہے کہ پورے اس سورہ نساء کے اندر کہیں کسی جنگ کا, معین جنگ کا ذکر نہیں ہے, قتال فی سبیل اللہ کا ذکر تو ہے. بہرحال یہ تو میں نے چاہا تھا کہ میں آپ کو جو پچھلے درس سے متعلق ایک وضاحت ہے وہ پیش کر دوں. اب آگے دیکھیے, اصل میں اس وقت جو سچویشن تھی وہ اتنی پیچیدہ تھی. ایک طرف مدینہ منورہ ہے, حضور یہاں سردار کی حیثیت سے یا خلیفہ کی حیثیت سے یا حاکم کی حیثیت سے موجود ہیں. یہاں بھی سارے مسلمان ایک جیسے تو نہیں ہیں, ظاہر بات ہے کہ ان میں مومنین صادقین بھی ہیں, ان میں کچھ ضعیف ایمان والے لوگ بھی, ان میں منافقین بھی ہیں. ایک تو یہ گڑبڑ خود مدینہ کے اندر ہے, پھر مدینہ سے باہر پورے عرب میں جہاں جہاں اسلام پھیلا ہے وہاں پر بھی کچھ ایسے لوگ بھی تھے کہ جب ہجرت کا حکم آیا فوراً حاضر ہو گئے, گھر بار چھوڑا, اپنے اعزاء اقربا سے جدائی اختیار کی اور آ گئے. کچھ لوگ جو ہے کشمکش میں رہے, جاؤں نہ جاؤں, چلیں نہ چلیں, یہ ساری چیزیں جو ہے محبوب ہیں, ان تمام چیزوں کا جو ہے تعلق جو ہے انسان کے جذبات کے ساتھ ہے. تو اب یہ ساری صورت, اچھا اب اس میں پیچیدگی کیا پیش آتی تھی کہ آپ ایک قبیلہ, کافر قبیلہ ہے, غالب طور پر وہ کافر ہے, اس کے خلاف کوئی اقدام کر رہے ہیں. اب آپ کو معلوم نہیں کہ وہاں کوئی مسلمان بھی ہے, تو اس وقت تو ہم نے حکم پڑھ لیا ہے کہ پھر تم اس وقت فکر نہ کرو کہ کوئی مسلمان ہے یا نہیں ہے, پھر تم ان کے خلاف اقدام کر سکتے ہو, جو کفار کا انجام وہی ان کا انجام, الا یہ کہ کسی ایسے قبیلے کا معاملہ ہو کہ جس سے تمہارا معاہدہ ہے, تو ظاہر بات ہے اس صورت میں تم وہاں کے مسلمانوں کے خلاف کوئی اقدام نہیں کر سکتے. یہ آیتیں ہم پڑھ چکے ہیں. اب یہاں پر یہ کہا جا رہا ہے کہ اسی گڈمڈ میں یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی مہم مسلمانوں کی نکلے اور انہیں راستے میں ایک آدمی ملتا ہے اس قبیلے کا جس کی طرف کے یہ جا رہے ہیں اقدام کے لیے, اور وہ کہتا السلام علیکم, گویا کہ اپنے اسلام کا اعلان کرتا ہے. اب یہاں لوگوں کو یہ خواہش ہوتی ہے کہ اس کے پاس مال ہے, متاع ہے, سامان ہے, یہ لیں, تو کہتے نہیں تم مومن نہیں ہو, تم مسلم نہیں ہو, تم مسلم اور مومن ہوتے تو تم مدینے کے اندر آ گئے ہوتے, ہجرت کے حکم کے بعد تمہارا یہاں پر رہنا تو گویا کہ ثبوت ہے کہ تم مسلمان نہیں ہو. اس سے روکا گیا. فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی الارض, اہل ایمان جب تم زمین میں سفر کرو, نکلو, فی سبیل اللہ, اللہ کی راہ میں, ظاہر بات کسی دشمن کے خلاف جو ہے وہ نکل رہے ہیں, فتبینوا, تو ذرا تحقیق کر لیا کرو, ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا, تحقیق کر لیا کرو اور مت کہو کسی ایسے شخص کو جو تمہیں سلام کرے یا تمہارے سامنے سلامتی پیش کرے کہ تم مومن نہیں ہے, لست مومنا, تبتغون عرض الحیات الدنیا, کیا تم دنیا کی زندگی کے سامان کے طالب ہو, یعنی اس کے پاس کچھ اسلحہ ہے, کچھ اور ہو سکتا ہے, کوئی نقدی بھی ہو, کوئی درہم و دینار بھی ہو, کوئی کپڑے اس نے اچھے پہنے ہوئے ہوں, تو تم ان کی طلب میں آ کر اس کو قتل کر دو. فَإِنَّ اللَّهَ مَغَانِمُ كَثِيرَةٌ, دیکھو اللہ کے پاس بڑی بڑی غنیمتیں تمہارے لیے موجود ہیں, بڑی بڑی غنیمتیں وہ دے گا. مال غنیمت کی لالچ میں کسی ایسے شخص کو کہ جو تمہیں سلام کرے اور گویا کہ مسلمان ہونے کا دعویٰ کرے یا یہ کہے کہ میں مسلمان ہوں, تمہیں یہ کہنے کا حق حاصل نہیں ہے کہ تم مسلم نہیں ہو, یہ معاملہ اللہ کا اور اس کے مابین ہے. البتہ اگر جنگ چھڑ گئی ہے, جنگ ہو گئی ہے, اور اس کے اندر کوئی آدمی جو ہے اس طرح کے ہے, تو ان کو قتل کرنے کا تمہیں اختیار دیا گیا ہے, یہ ہم اس سے پہلے پڑھ چکے ہیں. لیکن جو شخص تمہیں سلام کرے اور تمہارے سامنے اسلام پیش کرے, ان کے بارے میں یہ کہنا کہ تم مومن نہیں ہو, یہ صحیح نہیں ہے.
اس لیے کہ اس وقت تم چاہتے ہو کہ اس کا جو مال غنیمت ہے میرے ہاتھ میں آ جائے، میرے قبضے میں آ جائے. کذالک کنتم من قبل، اسی کیفیت میں تم بھی تھے پہلے. یعنی ظاہر بات ہے کہ جب ہجرت کا حکم آیا تھا تو کچھ لوگ تو فوراً نکل کھڑے ہوئے، کچھ نہ کچھ پس و پیش کی ہوگی، سوچا ہوگا، جیسے حضور فرماتے ہیں کہ میں نے اسلام اور ایمان کی دعوت جس شخص کے سامنے پیش کی اس نے کچھ نہ کچھ توقف ضرور کیا، کچھ سوچا، کچھ سمجھا، کچھ دائیں بائیں دیکھا، سوائے ابو بکر کے کہ ایک لمحہ بھی توقف کیے بغیر وہ ایمان لے آئے. تو یہ ہر طرح، ہر آدمی تو ابو بکر نہیں ہے، اسی طرح ہر شخص جو ہے وہ اس معیار کا اس کا ایمان نہیں ہے کہ ادھر حکم آیا نکلو گھروں سے اور وہ نکل کھڑے ہو. تو کچھ کشمکش میں کچھ تمہیں کسل رہا ہو، کچھ تم سوچ بچار میں پڑے رہے ہو، تم بھی تو ایسے تھے نا، ان مراحل سے گزرے ہو. اسی طرح سے یہ لوگ بھی ہو سکتے ہیں. کذالک کنتم من قبل فمن اللہ علیکم، تو اللہ نے تم پر احسان کیا اور اللہ تعالیٰ نے تمہیں وہ آخر کار وہ فیصلہ کرنے کی توفیق دے دی کہ گھر بار چھوڑو، وطن چھوڑو، آبا و اجداد کی سرزمین کو چھوڑو، اپنے مال اسباب کو چھوڑو، اپنی آل اولاد کو چھوڑو اور نکل آؤ. یہ فیصلہ اتنا سخت، اتنا مشکل، اتنا کٹھن ہے، اتنا ثقیل ہے کہ اس میں کچھ وقت اگر لگتا ہے تو وہ کوئی بعید از قیاس بات نہیں ہے. تو تم سمجھو کہ تم بھی ان مرحلوں سے گزرے تھے نا، تو اب اگر کوئی اور شخص بھی ان مراحل سے گزر رہا ہو تو اس کے لیے تمہارے اندر نرمی ہونی چاہیے. کذالک کنتم من قبل فمن اللہ علیکم فتبینوا. اب دیکھیے دوبارہ تبینوا، پھر تحقیق کر لیا کرو. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، یقیناً اللہ تعالیٰ جو کچھ کہ تم کر رہے ہو اس سے باخبر. اس زمن میں ایک واقعہ میں نے بار بار آپ کو بتایا ہے، حضرت اسامہ ابن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو کہ حضور کو اپنے پوتوں کی طرح پیارے تھے، اس لیے کہ زید ابن حارثہ کو حضور نے، وہ غلام تھے اور آزاد کر کے اپنا بیٹا بنا لیا تھا، تو اس اعتبار سے ان کا بیٹا اسامہ ان کے پوتوں کی طرح تھا. اگرچہ بعد میں اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر دیا سورہ احزاب کے اندر کہ یہ منہ بولا رشتہ جو ہے بیٹا بنا لینا، بیٹی بنا لینا، اس کے کوئی معنی نہیں. بہرحال اس لیے بعد میں پھر ان کو زید ابن محمد کہنے لگے تھے، تو پھر دوبارہ زید ابن حارثہ ہی بن گئے وہ. تو ان کے بیٹے ہیں یہ اسامہ، ان کا عین حالت جنگ میں ایک شخص سے دو بدو مقابلہ ہوا، اور جب اس کافر نے یہ دیکھا کہ اب میری پیش نہیں جا رہی، میں بے بس ہو گیا ہوں، انہیں کلمہ پڑھ دیا، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت اسامہ نے وہی سمجھا جو ہم بھی سمجھتے، کوئی بھی ہوتا، کسی نے صرف جان بچانے کے لیے ہیلا کیا، بہانہ کیا، لہذا انہوں نے اپنی تلوار نہیں روکی، سر قلم کر دیا. لیکن یا تو انہیں خود کچھ دغدغا سا رہا کہ پتہ نہیں میں نے ٹھیک کیا یا غلط کیا، یا کسی اور ذریعے سے حضور کو خبر مل گئی. حضور نے پھر جواب طلبی کی، اے اسامہ، تم نے اس کو کلمہ پڑھنے کے باوجود قتل کر دیا. انہوں نے عرض کیا، حضور اس نے صرف جان بچانے کے لیے کیا تھا. حضور نے فرمایا، یہ نہیں جواب دیا کہ نہیں تم غلط کہتے ہو، اس نے جان بچانے کے لیے نہیں کہا تھا، بلکہ آپ نے کہا اللہ شققت قلبہ، تو تم نے اس کا دل چیر کر کیوں نہیں دیکھ لیا تھا کہ اس میں ایمان ہے کہ نہیں ہے. یعنی تمہارا فیصلہ یہ تو ظاہر پر کر رہے ہو نا، تم نے جو ہے آخر ایک انسان کے دل کی کیا کیفیت ہے اس کو تو تم نہیں جان سکتے. ارے اسامہ، تم کیا کرو گے جب قیامت کے دن یہ کلمہ شہادت تمہارے خلاف استغاثہ لے کر آئے گا کہ اللہ میرے ہوتے ہوئے اس کی تلوار چلی. اس پر تو گویا کہ بہت زیادہ ایک سرزنش کا پہلو تھا جو سامنے آ گیا. وہی بات یہاں کہی جا رہی ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا ضربتم فی سبیل اللہ فتبینوا ولا تقولوا لمن القى الیکم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحیات الدنیا فعند اللہ مغانم کثیرۃ. گھبراؤ نہیں، اللہ تعالیٰ بڑی بڑی غنیمتیں تمہیں دے گا. اس میں سب سے زیادہ اشارہ ہوتا ہے خیبر پر، جب حملہ ہوگا سن 7 میں، 7 ہجری میں، تو بہت بڑا مال غنیمت مسلمانوں کے ہاتھ آنے والا تھا. کذالک کنتم من قبل، تم بھی اسی کیفیت میں، گو مگو کی کیفیت میں کچھ عرصے مبتلا رہے تھے نا، فمن اللہ علیکم، تو اللہ نے تم پر احسان فرمایا اور تمہیں آخری فیصلہ صحیح کرنے کا جو ہے اس کی توفیق دے دی. فتبینوا، پھر دیکھو، غور کر لیا کرو، تحقیق کر لیا کرو. ان اللہ کان بما تعملون خبیرا، جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اس سے باخبر ہے. اس کے بعد وہ آیت آ رہی ہے قرآن مجید کی کہ جس میں اس دور سے پہلے پہلے کہ جب کہ نفیر عام نہیں تھی، قتال کی تشویق ترغیب حر دل مومنین ہم پڑھ چکے ہیں. اے نبی، آپ پر، آپ کے اوپر ذمہ داری تو اپنی جان کی ہے، لیکن یہ کہ آپ اللہ کے راہ میں قتال کریں، باقی اہل ایمان کو آپ
شوق دلائیں, ترغیب کریں, تحریض کریں, تحریض کریں, لیکن یہ کہ فرض نہیں تھا, جنگ میں جانا فرض نہیں تھا. لہذا آپ دو طرح کے لوگ ہو گئے, ایک تو وہ جو ذوق شوق سے جاتے تھے جنگ کے اندر حصہ لیتے تھے, شہید ہوتے تھے یا پھر واپس آتے تھے غازی ہو کر, اور کچھ لوگ جو ہیں وہ بیٹھے رہتے تھے, نہیں جاتے تھے. تو یہاں فرمایا جا رہا ہے کہ جو بیٹھ رہنے والے ہیں وہ بھی مسلمان ہیں, اس لیے کہ حکم جو ہے ابھی اس کو قتال جو ہے وہ فرض کفایہ کے درجے میں کہہ لیجئے, یا یہ کہ آپشن پر ہے. ویسے جہاد جو ہے وہ تو اپنے گھر میں بیٹھے ہوئے بھی اپنے نفس کے خلاف جہاد کرنا ہوگا, اور معاشرے میں اگر کوئی برائی ہے اس کے خلاف جہاد کرنا, وہ جہاد تو اپنی جگہ رہے گا, وہ تو سب کے لیے, اس کے بغیر تو ایمان کا سوال نہیں. لیکن قتال فی سبیل اللہ, اب یہاں پر جو لفظ جہاد آ رہا ہے یہ معین طور پر قتال فی سبیل اللہ کے لیے آ رہا ہے, اور یہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ ان کے درمیان رشتہ کیا ہے, خاص اور عام. جہاد عام ہے, قتال خاص ہے. ہر قتال تو لازمن جہاد ہے, ہر جہاد لازمن قتال نہیں ہے. جہاد مکے میں بھی ہو رہا تھا, قتال نہیں تھا, لیکن اب آ کر قتال اسی جہاد کی آخری منزل شروع ہو گئی. تو ظاہر بات ہے کہ آخری منزل تو پہلی منزل پر کھڑی ہے, لیکن پہلی منزل جو ہے اس کا وہ آخری کے اوپر اس کا دار و مدار نہیں ہے. تو جہاد تو بہت سی شکلیں ہو سکتی ہیں, جہاد باللسان ہے, جہاد بالقلب بھی ہے, برائی سے نفرت رکھنا یہ بھی جہاد بالقلب ہے. فمن جاہد بالقلب ہی فہو مومن, جو اپنے دل سے نفرت کرے برائی سے وہ بھی مومن ہے. لہذا یہاں اب وہ درجے بتائے جا رہے ہیں کہ جو اللہ کی راہ میں جنگ کرنے کے لیے نکل کھڑے ہوتے ہیں ان کا بہت اونچا درجہ ہے, لیکن دوسرے بھی کافر نہیں ہیں, غیر مسلم نہیں ہیں, منافق کا حکم بھی نہیں لگے گا, اس لیے کہ قتال جو ہے اس کی نفیر عام نہیں ہے. نفیر عام جو تھا کہ سب نکلیں, سب پر نکلنا لازم ہے, یہ صرف ایک مرتبہ ہوا غزوہ تبوک میں, 30,000 کا لشکر اسی لیے ساتھ تھا حضور کے, اور یہی وجہ ہے کہ جو نہیں گئے ان کی ایکسپلینیشن کال کی گئی بعد میں. یہ دوسری بات ہے کہ حضور اپنی مروت اور اپنی شرافت میں کوئی جھوٹی قسم کھا بیٹھتا تھا, مان لیتے تھے ٹھیک ہے بھائی جاؤ, یہ نہیں کہتے تھے کہ تم جھوٹی قسم کھا رہے ہو, حالانکہ حضور کے علم میں ہوتا تھا کہ یہ جھوٹی قسم کھا رہا, لیکن نہیں, آپ نے اپنی شرافت اور مروت کا پردہ جو ہے وہ برقرار رکھا. البتہ ایک عرصے کے بعد پھر حضور نے کچھ لوگوں کے پردے چاک کیے, فلاں ابن فلاں ہماری مسجد سے نکل جاؤ, فلاں ابن فلاں ہماری مسجد سے نکل جاؤ, معلوم ہو گیا کہ یہ منافق ہے. اسی طریقے سے کوئی مر گیا ہے, معلوم ہوا کہ اس کے ذمے قرض ہے, آپ کہتے تھے جب تک وہ قرض ادا نہیں ہوگا میں نماز نہیں پڑھاؤں گا, تب ظاہر بات ہے اس کے رشتہ دار, اس کے کنبے قبیلے والے لوگ جو ہیں وہ جمع کر کرا کے اس کا قرض ادا کرتے تھے, کیا یہ آئے اور حضور جو ہیں نماز جنازہ پڑھائیں. لیکن یہ کہ اگر کسی ایسے شخص کے جس کے ذمے کوئی قرض نہیں ہے اس کے جنازے کا جب آپ انکار کرتے تھے تو معلوم ہو جاتا تھا کہ یہ منافق ہے, اس لیے کہ سورہ توبہ میں آپ کو حکم دے دیا گیا کہ اب ان کی نماز جنازہ آپ ادا نہ کریں. لیکن یہ ہے کہ جو عام معاملہ ابھی, چونکہ یہ جو سورہ نساء ہے یہ درمیانی دور کی صورتوں میں سے ہے, سن 4, 5, 6 یوں سمجھیے, سن 3 یہ سورہ آل عمران, سن 2 کا اکثر و بیشتر حصہ جو ہے وہ سورہ بقرہ میں ہے, پھر سورہ انفال بھی سن 2 کی ہے, لیکن یہ ہے کہ یہ جو صورت ہے یہ اصل میں سن 4, 5, 6 ہجری کے دوران نازل شدہ آیات ہے. لا یستوی القاعدون من المؤمنین غیر اولی الضرر والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم, برابر نہیں ہے مومنوں میں سے وہ لوگ کہ جو بیٹھ رہتے ہیں یعنی جنگ میں کے لیے نہیں نکلتے بغیر اس کے کہ انہیں کوئی تکلیف ہو, بیمار ہے کوئی حرج نہیں, اسی طریقے سے اگر لنگڑا ہے کوئی حرج نہیں, لیس علی العما حرج ولا علی الاعرج حرج, یہ آپ پڑھیں گے, لیکن یہ کہ کوئی کسی کو عذر نہیں ہے, جا سکتا تھا پھر بھی وہ نہیں گیا, اور وہ دوسرے اس کے مقابلے میں والمجاہدون فی سبیل اللہ باموالہم وانفسہم, وہ لوگ کہ جو جہاد کرتے ہیں اللہ کی راہ میں اپنے مالوں اور جانوں کے ساتھ, یہ برابر نہیں ہے. یعنی ایک اعتبار سے تو برابر ہے, وہ بھی مسلمان یہ بھی مسلمان, منافق یہ بھی نہیں ہے, لیکن یہ کہ ان کو برابر نہیں کیا جائے گا, درجوں کے اندر بڑا فرق ہے. چنانچہ فرمایا فضل اللہ المجاہدین باموالہم وانفسہم علی القاعدین درجہ, اللہ تعالیٰ نے فضیلت بخشی ہے ان لوگوں کو کو جہاد کرتے ہیں اپنی جانوں اور مالوں کے ساتھ, ان لوگوں کے مقابلے میں کہ جو بیٹھ رہنے والے ہیں بہت بڑا درجہ ہے. تو جو قتال میں حصہ لے رہے ہیں وہ تشویق اور ترغیب حضور کی جو ہے
उसका मुस्बत रद्द अमल दे रहे हैं, मैदान में निकल रहे हैं, जाने पेश कर रहे हैं, जाने दे रहे हैं। قاتلون فی سبیل اللہ فیقتلون ویقتلون, अल्लाह की राह में जंग करते हैं, कत्ल करते भी हैं, कत्ल होते भी हैं। तो इनका दर्जा बहुत बुलंद है बनिस्बत उनके कि जो बैठे रह गए और जंग में नहीं गए। इल्ला ये कि नफीर आम हो, फैसला कर दिया जाए, हुक्म दे दिया जाए कि हर मुसलमान को निकलना है। अब जो नहीं निकल रहा है, या तो वो साबित करे कि उसके पास कोई उज्र है, उसके पास कोई हकीकी बहाना है, या फिर यह है कि वो मुनाफिकीन के अंदर शुमार होगा। वकुल्लम वादल्लाहुल हुस्ना, और सबसे अल्लाह ताला का वादा बहुत अच्छा है। यानी वो जो मोमिन है, अगरचे कताल में हिस्सा नहीं ले रहा, अल्लाह का उससे भी वादा बहुत अच्छा है, लेकिन वह फ़ज़ल अल्लाह मुजाहिदीन अलल काइदीन अजरन अज़ीमा, लेकिन अल्लाह ने फजीलत दी है जिहाद करने वालों को, बैठ रहने वालों पर बहुत बड़ी फजीलत। यानी ये दर्जा जो कहा गया है ऊपर, ये दर्जा तनकीर जो है इसके अंदर वो तफ़हीम के लिए है। ये जिहाद करने वालों को अल्लाह ताला ने दर्जा दिया है, दर्जा बहुत बड़ा दर्जा, चुनांचे उसकी वजाहत आगे आ गई। वकुल्लन वादल्लाहुल हुस्ना, और सबसे अल्लाह ने वादा किया है बहुत ही उम्दा। वफद्दलल्लाहुल मुजाहिदीन अलल काइदीन अजरन अज़ीमा, और अल्लाह ताला ने फजीलत दी है अल्लाह की राह में जंग करने वालों को उनके मुकाबले में कि जो जंग के बगैर, जंग में नहीं जाते, घरों में बैठ रहते हैं, बहुत बड़ा अजर। दरजात मिन हो, अब उन दरजात के लिए मजीद जो अल्लाह ताला फर्क बयान कर रहा है उसमें, दरजात मिन हो मगफिरत व रहमा, ये दर्जे होंगे अल्लाह की तरफ से। अब दर्जा बदर्जा, दर्जा बदर्जा, तो दरजात कितने होंगे, बहुत बड़ा फर्क होगा इनके कि जो अल्लाह की राह में जो कताल के लिए निकल रहे हैं और जो नहीं निकल रहे उनके दरमियान। दरजात मिन्हु व मगफिरत व रहमा, बड़े ऊंचे दर्जे होंगे अल्लाह के यहाँ उनके, और मगफिरत होगी उनके लिए और रहमत होगी। वकान अल्लाह गफूर रहीम, और अल्लाह ताला तो बख्शने वाला भी है और बहुत रहम फरमाने वाला भी है। इन्ना लज़ीना तवफ़ाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अन्फुसिहिम क़ालू फ़ीमा कुंतुम, यकीनन वो लोग कि जिन्हें फरिश्ते जब कब्ज़ करेंगे, तवफ़ाहुम, अब देखिए यहाँ पर कब्ज़ करेंगे उनकी रूह को उनके इंतकाल के वक्त, ज़ालिमी अन्फुसिहिम, और वो अपने नफ्सों पर ज़ुल्म कर रहे होंगे, किस लिए कि हिजरत नहीं की। अब फिर देखिए आगे फिर आ रहा है मामला हिजरत का। ये सारा जो मैंने आपसे कहा था ना कि जब तक सियाक व सबाक कलाम जो है वो वाज़ेह न हो, तो फिर आदमी जो है वो किसी आयत के मफहूम के मुअय्यन करने में ठोकर खा सकता है। इन्नल लज़ीना तवफ़ाहुमुल मलाइकतु ज़ालिमी अन्फुसिहिम, यकीनन वो लोग कि जिन कोई जाने कब्ज़ करते हैं फरिश्ते इस हाल में कि वो अपनी जानों पर ज़ुल्म कर रहे थे, क़ालू फ़ीमा कुंतुम, और वो फरिश्ते उनसे कहेंगे ये आप किस हाल में थे, आप दावा ईमान का करते थे और रह रहे थे अपने काफिर कबीले के साथ, अपने रिश्तेदारों की मोहब्बत तुम्हें ज़्यादा थी, जैसे कि सूरह तौबा की आयत नंबर 24 है, कुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अमवालुन इक़तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौना कसादहा व मसाकिन तरज़ौनहा अहब्बा इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फ़ी सबीलिही फतरबसु हत्ता याति अल्लाह बिअम्री वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन। ए नबी से कह दीजिए कि ऐ मुसलमानों, अगर तुम्हें अपने बाप और बेटे और भाई और बीवियां या बीवियों के लिए शौहर और जो तुम्हारे रिश्तेदार हैं अज़्ज़ा व अक़ारिब, और वो माल जो तुमने जमा किए हैं बड़ी मेहनत से कमाकर, और वो कारोबार जो तुमने मेहनत से जमाए हैं और तुम्हें कसाद बाजारी का अंदेशा रहता है, मंदा ना हो जाए, और वो मकान और हवेलियां और महल्लात जो तुमने बनाए हैं जो तुम्हें बहुत पसंद है, अगर इन आठ चीज़ों की मोहब्बत अल्लाह और उसके रसूल और अल्लाह की राह में जिहाद की मोहब्बत से ज़्यादा है, तो जाओ दफा हो जाओ, वहाँ बैठो यहाँ तक कि अल्लाह अपना फैसला सुना दे, और अल्लाह ऐसे फासिकों को, ऐसे नाहंजारों को, ऐसे सरकशों को ज़बरदस्ती हिदायत नहीं देता। तो फरिश्ते जो हैं जब उनकी रूह कब्ज करेंगे तो कहेंगे, और उन लोगों की कि जो इस तरीके से अपने आप पर जुल्म कर रहे थे, क़ालू फ़ीमा कुंतुम, ये किस हाल में थे आप, क़ालू कुन्ना मुस्तदअफ़ीन फ़िल अर्ज़, वो कहेंगे कि हम तो कमज़ोर थे, दबाए हुए थे, हमें लोगों ने जो है पूरी तरह ओवर पावर किया हुआ था, हमारे हाथ पांव बंधे हुए थे, कुन्ना मुस्तदअफ़ीन फ़िल अर्ज़, हमें कमज़ोर और बेबस कर दिया गया था ज़मीन में, क़ालू अलम तकुन अर्ज़ुल्लाहि वासिअतन फ़तुहाजिरू फ़ीहा,
فرشتے کہیں گے کہ کیا اللہ کی زمین کشادہ نہیں تھی کہ تم کہیں ہجرت کرتے؟ اس حال میں پڑے رہنا جبکہ فرض کیجئے آپ دین کے اوپر عمل بھی نہیں کر سکتے، کھلم کھلا وہاں آپ نماز نہیں پڑھ سکتے، اپنے معاشرے کے اندر رہتے ہوئے اسی حالت کے اوپر زندگی گزارنا، اس لیے کہ تم اس جگہ کو نہیں چھوڑ سکتے۔ اس معاملے میں بہت اچھی بات کہا کرتے تھے پروفیسر مرزا محمد منور کہ اسلام جو ہے وہ ارتھ باؤنڈ نہیں ہے، یہ جو نظام دنیا کا آج کل ہے وہ ارتھ باؤنڈ ہے، زمین کے ساتھ جکڑے ہوئے، یہ زمین کا ٹکڑا، یہ ہے ہمارا ملک، یہ ہے ہمارا وطن، اس کی محبت ہوگی، باقی دنیا جائے ادھر، اس کو کوئی محبت انسانیت کی نہیں ہے۔ تو یہ ارتھ باؤنڈ، ہندو کلچر از ارتھ باؤنڈ، اسی لیے وہ زمین کو کیا کہتے ہیں، وہ زمین جو ہے وہ ماتا ہے ان کی، وہ بھی تو اس اعتبار سے یہاں اسلام کا کیا معاملہ، تم کسی زمین سے بندھے ہوئے نہیں ہو بلکہ تمہیں اللہ کے ساتھ بندھے ہوئے ہونا چاہیے۔ قالوا الم تکن ارض اللہ واسعہ فتہاجروا فیہا، تو وہ جواب میں کہیں گے فرشتے کہ کیا زمین اللہ کی کشادہ نہیں تھی کہ تم اس میں ہجرت کرتے؟ یہاں ذرا ایک نقطہ میں بعد میں عرض کروں گا، فاولائک ماواہم جہنم، یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا ٹھکانہ جہنم ہے، جو ہجرت نہیں کر رہے۔ یہ سارا معاملہ جو آ رہا ہے منافقین کے پہلو کے ذمن سے، کہ سب سے پہلے بتایا گیا کہ ان پر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصی اطاعت بہت گراں گزر تھی، وہ کہتے ہیں نہیں کہ اللہ کو مانتے ہیں قرآن کو مانتے ہیں، ان کا ماننا کیا ضروری ہے، یہ بھی ہم جیسے انسان ہیں، دو ہاتھ دو پاؤں دو آنکھیں، ہم بھی ایسے ہی ہیں۔ تو اس حوالے سے دوسری بات، اللہ کی راہ میں قتال سے جان نکلتی تھی اس لیے کہ جان ہتھیلی پر رکھ کر جانا پڑتا ہے۔ تیسری بات یہ ہجرت، گھر بار کی، رشتہ داروں کی، اپنے وطن کی، اپنی سرزمین کی محبت اتنی ہو کہ وہ پاؤں میں بیڑی بن کر پڑ جائے اور وہ انسان ہجرت نہ کرے۔ قالوا الم تکن ارض اللہ واسعہ فتہاجروا فیہا فاولئک ماواہم جہنم، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کا ٹھکانہ جہنم ہے، وساعت مصیرہ، اور یہ بہت ہی بری جگہ ہے لوٹ جانے کی، پہنچنے کی۔ میں اس پہ سے گزرتے ہوئے سوچ رہا تھا کہ آج کی دنیا میں معاملہ وہی ہو گیا ہے کہ زمین تنگ ہو چکی ہے، اب یہ کہ پوری دنیا پر کفر کا غلبہ ہے، کوئی ہمارے لیے دارالامن اور دارالامان اسلام کے اعتبار سے نہیں ہے۔ آپ امریکہ جائیں وہاں وہی کفر ہے، اجتماعی طور پر کفر پوری دنیا کو گھیرے میں لے چکا ہے، ہم بھی اسی کے اندر ہیں۔ اس وقت ہمارا نظام جو ہے وہ کافرانہ ہے، انفرادی طور پر ہم نماز روزہ، تو ظاہر بات ہے وہ مسلمان جو تھے جو جنہوں نے ہجرت نہیں کی تھی، نماز روزہ تو کرتے ہوں گے، گھروں میں چھپ کر کرتے ہوں گے، لیکن یہ کرتے تو ہوں گے، لیکن یہاں معاملہ ہے اس نظام کا، نظام کو بدلنے کے لیے جد و جہد ہو رہی ہے، اب کہاں جائے؟ وہ تو ہمارے بالکل قریب میں اسلامی حکومت قائم ہوئی، اس نے بھی اپنے دروازے کھولے نہیں کہ جو چاہے یہاں آ جائے، تو آج کہاں جائے؟ لہذا صورتحال یہی ہے۔ اس زمانے میں تو پھر بھی حضور نے اشارہ کر دیا تھا کہ ایک بڑا عادل بادشاہ جو ہے وہ بیٹھا ہوا ہے حبشہ میں، تم جاؤ وہاں پر، وہ تمہارے ساتھ عدل کرے گا۔ اس نے پھر واقعتاً ثابت کر دیا کہ اس نے عدل کیا، اس لیے کہ جو وفد گیا تھا ان کو واپس ریکلیم کرنے کے لیے کہ یہ ہمارے بھگوڑے ہیں، انہیں ہمارے حوالے کرو، تو پھر اس کے بعد جو مکالمہ ہوا اس کے دربار میں، اور حضرت جعفر طیار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے، جو حضرت علی کے بھائی تھے، جب وہاں پر سورہ مریم کی آیات پڑھی ہیں، انہوں نے کہا بالکل ٹھیک ہے، یہ حضرت مسیح کا جو مقام اس میں بیان ہوا ہے، تنکا بھر بھی حضرت مسیح اس سے زیادہ نہیں تھے، اور برکا تم رہو یہاں پر، اطمینان سے تمہیں یہاں پہ کوئی دقت پیش نہیں آئے گی۔ لیکن آج آپ کہاں جائیں گے؟ پوری دنیا سمٹ کر لگی ہوئی ہے کہ اسلام کی جڑیں کھو دیں۔ یہ تھوڑا سا علاقہ رشیا کے اندر جو مسلمانوں کا ہے، اور وہ چاہتے ہیں کہ ہمیں آزادی دی جائے، ہم اپنے کلچر کے مطابق، اپنی تعلیمات دینی کے مطابق زندگی، روس پوری طاقت کے ساتھ وہاں پر جو ہے ان کے اوپر ظلم کر رہا ہے اور تشدد کر رہا ہے، اتنا بڑا علاقہ سنکیانگ جو ہے چین کے پاس ہے، اور وہاں 5 کروڑ سے زیادہ انسان آباد ہیں مسلمان، لیکن یہ کہ ان کو آزادی دینے کو تیار نہیں۔ ویسے دنیا میں آزادی اور آزادی کی علم برداری اور خود اختیاری اور یہ اور وہ، اسی طریقے سے آج تو ویسٹ جو ہے تل گیا ہے کہ مسلمانوں کو مسلمان ملکوں کے اندر بھی اسلام پر عمل کرنے کی ہم اجازت نہیں دیں گے، ہاں نماز روزہ کرو بس، اس سے آگے تم اسلام کے قوانین نافذ کرنا چاہو، تم سود کو حرام کرنا چاہو، تم سیکولرزم کو ترک کرنا چاہو، تم بے حیائی کا قلعہ کما کرنا چاہو، تو نتھنگ ڈوئنگ،
پھر ہمارا آپ کے ساتھ پھر جنگ ہے, آپ ہمارے ساتھ رہیں یا ہمارے خلاف فیصلہ کریں. اور ظاہر بات ہے یہ شخص وہی کہہ سکتا ہے کہ جس کو معلوم ہو کہ میرے پاس اتنی طاقت ہے کہ جو مقابل میں ہے جس سے میں بات کہہ رہا ہوں اس میں اتنی ہمت ہی نہیں ہو سکتی کہ وہ کہے کہ میں آپ کے خلاف ہوں. اس لیے کہ اگر تو اس مخاطب کو اللہ پر یقین ہو اور اللہ کے ساتھ مخلص ہو, اللہ کے ساتھ مخلص, مخلصین لہ الدین, اس کے لیے اپنے دین کو خالص کرتے ہوئے, تب تو اللہ کی امداد کے بھروسے پر وہ ڈٹ جائے گا کہ نہیں تم غلط کام کر رہے ہو, ہم تمہارا ساتھ نہیں دیں گے. لیکن یہ ہے کہ اگر اللہ پر ایمان نہیں اور اگر اس پر اطمینان نہیں ہے کہ ہمارا معاملہ اللہ کے ساتھ مخلصانہ ہے تو کیسے ہم توقع کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالی ہماری مدد کرے گا. اب ہجرت کر کے جائیں تو کہاں جائیں, ہمارے پاس اس کے سوا کوئی آپشن نہیں. تن من دھن لگا دیں یہاں کے نظام کو بدلنے میں, اور یہاں اگر اللہ کا نظام ہم قائم کر دیں تو اللہ کی مدد آئے گی. پھر بش کیا بش کا باپ اور پورا نیٹو کیا کئی اوپر کی نسلیں بھی آ جائیں تو ہمارا کچھ نہیں بگاڑ سکتے, لیکن ہم اپنی جگہ پر اس دار الاسلام کو تو قائم کر لیں, اسلام کے نظام کو قائم کر لیں, وہ جو مخلصین لہ الدین ہو, اللہ کے لیے اپنے دین کو خالص کرتے ہوئے, تو پھر اللہ کی مدد آئے گی. اللہ جو ہے مدد کرے گا تو کوئی کسی کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا. تو یہ ذرا سا مجھے یہاں خیال آیا تھا, آج چونکہ ویسے بھی اس کو آپ کہتے ہیں دس ورلڈ ہیز بیکم اے گلوبل ولیج, گاؤں چھوڑ کے کہاں جاؤ گے بھائی, یہ تو پوری دنیا ایک گاؤں بن چکی ہے. چین میں جاؤ گے کہاں جاؤ گے, امریکہ جاؤ گے, ہاں پیسے کمانے کے لیے چلے جاؤ, جاپان چلے جاؤ, آسٹریلیا چلے جاؤ اچھی زندگی کے لیے, اسلام کے لیے تو کہیں جانے کا کوئی امکان رہا ہی نہیں. سعودی عرب کے اندر کیا ہو رہا ہے, رفتہ رفتہ وہاں پر بھی نصاب میں بھی تبدیلیاں آ رہی ہیں, ان کی سوچ میں تبدیلی لائی جا رہی ہے. اور جب ظاہر بات جیسے ہمارے ہاں جس طرح نصاب کا معاملہ چل رہا ہے, جس طرح تعلیمی نظام جو ہے اس کو بالکل تلپٹ کر کے رکھ دیا گیا ہے, آخر ہماری نسلیں جو ہیں وہ دیکھتی ہیں, پڑھتی ہیں انہیں اسکولوں میں جا کر, وہ اپنے گھروں میں بھی ٹی وی دیکھتی ہیں, گھر میں نہیں ہے تو جا کر کہیں پڑوس میں دیکھیں گی. تو یہ ساری صورتحال جو ہے یہ انتہائی خوفناک ہو چکی ہے کہ گھیراؤ کیا جا چکا ہے اسلام کا ایز اے نظام زندگی, اسلام ایز اے مذہب از ایکسیپٹیبل. اچھا اب یہ جو فیصلہ دیا گیا کہ جو لوگ استطاعت کے باوجود ہجرت نہیں کر رہے تو گویا کہ مومن نہیں ہے اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. اب ایک ہے بات ٹھکانہ جہنم ہونا, ایک ہے دنیا میں قتل کرنا. یہ پہلے جو معاملہ آ رہا تھا یہ دنیا میں کسی کو آپ کہتے ہیں مومن نہیں ہے, یہ آپ کا حق نہیں ہے, اس لیے کہ ایمان تو دل کی بات ہے. اللہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ فلاں شخص جو ہے مومن نہیں ہے, جھوٹ موٹ کا مسلمان ہے, یا جسے آپ کہتے ہیں یہ دودھ پینے والے مجنو ہے, جانے دینے والے مجنو نہیں ہے, لہذا اللہ تو جانتا ہے, تم نہیں کہہ سکتے. چاہے اس نے عین حالت جنگ میں جان بچانے کے لیے 99% تمہارا خیال یہ ہے کہ اس نے صرف جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھا ہے, لیکن کلمہ اس کے بعد تلوار رک جانی چاہیے. یہ ہے دنیا کا معاملہ, یہاں اسلام پر ساری بات ہوگی, لیکن آخرت کا معاملہ جو ہے وہ چونکہ ہے ایمان سے, اور اللہ جانتا ہے کس میں ایمان ہے کس میں نہیں. اب اس میں مستثنا کیا جا رہا ہے, یہ قاعدہ کلیہ بڑا سخت تھا جو آ گیا, الا المستضعفین من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا, سوائے ان بے بس لوگوں کے, چاہے وہ مردوں میں سے ہوں, مراد بوڑھے بوڑھے مرد, اور چاہے عورتوں میں سے ہوں, اور چاہے بچوں میں سے ہوں, جنہیں نہ تو سفر کی استطاعت حاصل ہے, کوئی تدبیر نہیں کر سکتے, اور نہ ہی وہ جانتے ہیں راستہ جائیں تو کہاں جائیں, مدینے کا راستہ معلوم نہیں کدھر سے جائیں, کہاں جائیں, کس طور سے جائیں. عورتیں بھی تو ہیں, عورتیں جو ہے اس طریقے سے تنہا سفر کر کے, اگرچہ کر دیتی تھیں اس زمانے میں خواتین تنہا بھی سفر, لیکن پھر بھی ظاہر بات ہے کہ ہر طرح نہ ہر زن زنست ہو نہ ہر مرد مرد, اس اعتبار سے جو ہے وہ تو استثنائی معاملات ہیں. تو جو لوگ اس طریقے سے بالکل بے بس ہو, اور یہ اب اللہ جانتا ہے کون شخص بالکل بے بس تھا اور کس شخص کے اوپر اتنی عصبیتیں, خاندانی محبتیں, اپنے وطن کی محبت, اپنے جائیداد کی محبت غالب آ گئی ہے, یہ اللہ کے علم ہے, لہذا یہ فیصلہ اللہ کرے گا. الا المستضعفین من الرجال والنساء والولدان, سوائے ان بے بس لوگوں کے کہ جو مردوں میں سے ہوں یا عورتوں میں سے یا بچوں میں سے, لا يستطيعون حيلة, کہ نہ تو وہ کوئی تدبیر کر سکتے ہیں, کوئی طریقہ اختیار کر سکتے ہیں, کسی بھی راستے سے وہ یہاں سے نکلنا ممکن بنا سکتے ہیں, ولا يهتدون سبيلا, یا انہیں راستے پتہ نہیں جائیں تو کہاں جائیں کس طرح جائیں. فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ, تو یہ وہ ہوں گے کہ امید ہے کہ اللہ انہیں معاف کر دے گا. اب دیکھیے یہاں بھی معاف کر دے گا,
یہ نہیں کہا کہ بہت بڑا اجر ہوگا، اس لیے کہ اس حالت میں بھی کوشش کرنی چاہیے. وہ بالکل ہی انسان جو ہے اگر کسی کو لوہے کی زنجیروں میں باندھ کر گھر میں ڈالا ہوا ہے وہ تو بات دوسری ہے، لیکن یہ ہے کہ جو لوگ اس طریقے سے کہیں چھپ چھپا کر نکل سکتے ہوں، کوئی تدبیر کر سکتے ہوں، تو یہ لہذا یہ ایک طریقے سے کمزوری ایمان کی علامت ہے، لہذا اللہ معاف فرما دے گا ان کو. فَأُولَئِكَ عَسَى اللَّهُ أَن يَعْفُوَ عَنْهُمْ، تو یہ وہ لوگ ہیں کہ امید ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دے گا. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا، اللہ تعالیٰ غفور ہے رحیم ہے، عَفُوًّا غَفُورًا، وہ معاف کرنے والا ہے اور بخشنے والا ہے. وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، اور جو کوئی ہجرت کرے گا اللہ کے راستے میں، یجد فی الارض مراغماً کثیرتاً وسعۃ، وہ زمین میں پائے گا بڑی جگہ بہت سی اور کشائش، بڑی وسعت پائے گا. یعنی وہ پھر میں عرض کر رہا ہوں کہ یہ صورتحال بھی اس وقت ہمارا جو آبجیکٹو اس وقت وہ کنڈیشنز ہیں اس میں یہ چیز بھی اس طرح پورے طور سے مطابقت نہیں رکھتی. یہ تو ہو سکتا ہے کوئی آدمی جائے کسی جنگل کے اندر، جیسے کہ بعض احادیث میں آتا ہے کہ کچھ بھیڑے بکریاں لے جائے بس کسی پہاڑی کے اوپر، وہاں جا کے چرائے اور اپنا بس وہیں گزارا کرے، تمدن سے کٹ جائے. لیکن ظاہر بات ہے کہ آج کل تو پہاڑ بھی لوگوں کی ملکیت ہیں، تمام چیزیں جو ہیں وہ لوگوں کے قبضے میں ہیں. وہاں تو وہ پہاڑ جو تھے وہ کس کے قبضے میں تھے، کس کی ملکیت تھے، پاسچرز تھیں، چراگاہیں تھیں، تو آپ لے کے چلے آج کہاں جائیں گے آپ؟ آج تو ایک ہی راستہ کھلا رہ گیا، یا نظام بدلو یا جان دے دو، اللہ اللہ اس کی جد و جہد میں، اس کی کوشش میں لگے رہو آخری دم تک، اس کے سوا کوئی راستہ نہیں ہے. وَمَن يُحَاجِ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا، تو وہ جو شخص بھی اللہ کی راہ میں جہاد کرے گا وہ پائے گا زمین میں بہت سے اسباب پائے گا، اور سعا اور کشاکش اور کشائش اور وسعت پائے گا. وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ، اور یہ اب اس سلسلے کی فی الحال جو ہے آخری آیت آ رہی ہے. اور جو کوئی نکلا اپنے گھر سے مہاجراً الی اللہ و رسولہ، ہجرت کرتے کے لیے اللہ اور اس کے رسول کی طرف، یعنی ہجرت اس کی کس لیے ہے؟ اس اللہ تعالیٰ کے، اللہ کے رسول کے لیے اور اللہ کی راہ میں جہاد کے لیے ہجرت ہے، وہ جو آیت میں آپ کو ابھی سنا چکا ہوں. قل ان کان آباؤکم وابناؤکم واخوانکم وازواجکم وعشیرتکم واموال اقترفتموها وتجارت تخشون کسادها ومساکن ترضونها احب الیکم من اللہ ورسولہ وجہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یاتی اللہ بامرہ واللہ لا یهدی القوم الفاسقین. تو اس طرح کا معاملہ نہیں. اگر یہ شکل ہے اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہجرت کرنے کے لیے انسان گھر سے نکل آیا، ثم یدرک الموت، پھر اسے موت آ لے، موت پکڑ لے، موت اس کی آ جائے، فقد وقع اجرہ علی اللہ، تو اس کا اجر، اس کا ثواب اللہ کے ذمے قائم ہو چکا، وہ تو گھر سے نکلا. اب فرض کیجئے جیسا کہ میں نے کہا راستے مخدوش ہیں، بھئی تم نکلو گھر سے، تمہیں قتل کر دیا جائے، تم مہاجر ہو. مہاجر ہونے کے لیے مدینے پہنچنا لازم نہیں ہے، اس کے لیے تو پہلا قدم جو ہے گھر سے نکلے باہر، ارادہ یہ ہے. البتہ یہ ارادہ جو ہے اس کو نوٹ کیجئے کہ اکثر محدثین نے اپنی جو مجموعے ہیں احادیث کے ان کو اس حدیث سے شروع کیا ہے جو حضرت عمر سے مروی ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انما الاعمال بالنیات، انسان کے نیک اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. وانما لکل امرئ ما نوى، اور ہر شخص کو وہی کچھ ملے گا جس کی اس نے نیت کی تھی. فمن کان ہجرته الی اللہ ورسولہ، یہ الفاظ جو یہاں آ گئے ہیں، جس شخص کی ہجرت ہے اللہ اور اس کے رسول کی طرف، اس کے دین کے لیے، اس کے دین کے غلبے کی جد و جہد کے لیے، تو مہاجرن الی اللہ و رسولہ. اسی لیے اس میں فرمایا اس حدیث میں کہ انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى فمن کانت ہجرته الی اللہ و رسولہ فہجرته الی اللہ و رسولہ ومن کانت ہجرته الی دنیا یصیبها او امراۃ ینکحها فہجرته الى ما ہاجر الیہ. اور اگر کسی نے ہجرت کی ہے، بظاہر تو ہجرت یہی تھی نا کہ مکہ چھوڑ کر مدینہ میں آ گئے، لیکن فرض کیجئے کسی نے کیا ہے دنیا کے حصول کے لیے، یعنی کوئی شخص ہے جیسے حضرت خباب الرت تھے، مثال کے طور پر کہہ رہا ہوں، وہ یہاں مراد نہیں ہے، میں مثال دے رہا ہوں،
وہ لوہاری لوہار کا پیشہ کرتے تھے. اب ظاہر بات ہے کہ کفار ان کا بائیکاٹ کیے ہوئے تھے, ان سے کام نہیں کراتے تھے, مسلمان جو تھے وہی کام کراتے تھے. اب مسلمان چلے گئے تو فرض کیجئے وہ سوچتے کہ اب میں یہاں کیا کروں گا, میرے لیے تو معاش کا دائرہ یہاں تنگ ہو چکا, میرے گاہک تو سب گئے, اب وہ بھی چلے جا رہے ہیں. فرض کیجئے, یہ میں نہیں کہہ رہا کہ حضرت خباب کا یہ معاملہ ہے, میں صرف مثال کے طور پر رکھ رہا ہوں. تو ان کی اصل نیت جو ہے وہ دنیا ہے, اور آج کی جو ہجرتیں ہو رہی ہیں, امیگریشن ہو رہی ہیں, جا رہے ہیں, بھاگے جا رہے ہیں, امریکہ جا رہے ہیں, آسٹریلیا جا رہے ہیں, بوڑھے ماں باپ یہاں پڑے رہ گئے, کوئی اور ہے نہیں, کوئی ان کا پرسانے حال نہیں, طویل عرصے تک اپنی بیویوں کو یہاں چھوڑا ہوا ہے, بچوں کو چھوڑا ہوا. یہ ہجرت کس لیے؟ دنیا کے لیے, سوائے دنیا کے اس کے اندر اور کوئی شے مطلوب ہے ہی نہیں, زیادہ بہتر معیشت, اور معیشت کا تعلق اس دنیا کی زندگی سے. تو اس سے اس تو وہ ہجرت ہے, وہ ہجرت دنیا. من کانت ہجرتہ الی دنیا یصیبھا, کہ دنیا کو حاصل کر لے, اب امرأۃ ینکحھا, یا کسی عورت کے لیے ہے کہ اس سے نکاح کر لے, اس لیے کہ فرض کیجئے کسی کو محبت تھی کسی خاتون سے اور وہ اس سے شادی کرنا چاہتا تھا. اب وہ مسلمان خاتون جو ہے ہجرت کر کے مدینہ چلی گئی ہیں, اب یہ بھی کچے دھاگے سے بندھے جا رہے, تو یہ ہجرت جو ہے یہ تو پھر بیوی کے لیے ہے, اپنی محبوبہ کے لیے ہے. اس لیے صحابہ میں ایک صاحب مشہور تھے, مہاجر ام قیس, ام قیس نامی کو خاتون تھی کہ جن سے محبت کرنے والا ایک شخص جو ہے اس نے پھر ہجرت کی تھی, لیکن بنیادی طور پر ان کو کہا جاتا تھا یہ مہاجر ام قیس ہے. تو فرمایا وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ, جو اپنے گھر سے نکلا, مہاجراً الی اللہ و رسولہ, جو ہجرت کر رہا ہو اللہ اور اس کے رسول کی طرف, ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ, پھر اسے موت آ دبوچے, موت آ لے, قتل ہو جائے, کوئی اور شکل ہو جائے, راستے میں کوئی بھیڑیا کھا جائے, کوئی اور شکل ہو جائے, ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ وَفَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ, یہ بہت ثقیل لفظ ہے, واقع ہو گیا اس کا اجر اللہ کے ذمہ, یعنی اللہ تعالیٰ اپنے ذمے قرض ثابت کر, وقع واقع ہو گیا, لازم ہو گیا, اللہ کے ذمے فرض ہو گیا کہ اس کا اجر اس کو عطا کرے. وکان اللہ غفور الرحیم, اور یقیناً اللہ تعالیٰ بہت غفور ہے اور بہت رحم فرمانے والا ہے. تو اس میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پورا سلسلہ جو ہے وہ ہجرت, قتال اور حضور کے حکم برداری سے پہلوتے ہی کرنا, یہ جو منافقین کی نشانیاں تھیں ان کے اوپر ساری گفتگو ہو رہی ہے, اور اس سے پیدا شدہ مسائل کہ اب جنگوں کا معاملہ ہے تو مقابلے میں قبیلہ جو ہے اس میں کوئی مسلمان بھی ہو سکتا ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عین موقع پر وہ کلمہ پڑھ دے تو پھر آپ رک جائیں, لیکن اگر اس نے کلمہ وہ آپ کے سامنے نہیں پڑھا ہے, وہ دیکھ رہا ہے میرے قبیلے کے لوگ دیکھ رہے ہیں مجھے کہ میں نے کہیں کلمہ تو نہیں پڑھ دیا, تو پھر آپ اس کا قتل آپ کے لیے جائز ہے, آپ کو کوئی آپ پر رکاوٹ نہیں ہے. تو اس طرح کے بڑے پیچیدہ مسائل اصل میں یہ دعوت اور تحریک, ایک انقلابی تحریک کے اندر بے شمار ایسے مسائل پیدا ہوتے ہیں کہ جو عام جو ہماری مجلسی زندگی ہے اور جس طریقے سے پرامن ہم اپنا کھانا پینا اور نماز روزہ کر لیا اور باقی سارا جو ہے دھندا دنیا کا ہم کر رہے ہیں, اس میں وہ مسائل ہیں ہی نہیں, اور وہ مسائل ہیں نہیں تو سمجھ میں کیسے آئیں گے؟ یہ تو مسائل سمجھ میں اس وقت آتے ہیں کہ جب انسان ان مسائل سے دوچار ہوتا ہے, اور تب معلوم ہوتا ہے کہ ان احادیث کا کیا پس منظر ہے, ان آیات کا کیا پس منظر ہے, ان کی اہمیت کیا ہے. اور اس وقت جو ہے جو ڈی فیکٹو پوزیشن تھی, جو فیکٹس آن دی گراؤنڈ تھے, ان کے اعتبار سے ان مسائل کی کتنی اہمیت تھی. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات.